أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مسلم کسی مسلمان کو صرف اس بنا پہ قتل کرتا ہے کہ یہ مسلمان ہے جبکہ اس کا ذاتی دشمنی نہیں، تو کیا وہ مسلمان شہید ہوتا ہے؟ جیسا کہ اکثر دنگا فساد ملکوں میں ہوتا ہے تو یہ کام کیا جاتا ہے۔ قتل ایک بہت بڑا معاملہ ہے، وہ نان مسلم کسی مسلم کا کرے یا مسلم کسی نان مسلم کا کرے، ناجائز خون بہانا اسلام میں حرام ہے، ناجائز خون بہانا اسلام میں حرام ہے۔ اگر کوئی مسلمان مظلومیت کی موت مارا جاتا ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، جو اپنی جان بچاتے ہوئے، اپنا مال بچاتے ہوئے، اپنی عزت بچاتے ہوئے مارا جائے تو وہ انشاءاللہ شہادت کا رتبہ اللہ اسے عطا فرماتا ہے، لیکن اپنے ہاتھ کو کسی کے خون میں رنگنے سے پہلے یاد رکھیے کہ اگر آپ نے ناجائز کسی کا خون بہایا، کسی انسان کا، تو یہ قیامت کے دن سب سے پہلی جو فائل کھلنی ہے وہ خون کے مسائل پہ کھلنی ہے، اور یہ مسئلہ اتنا شدید ہے کہ ایک حدیث میں آتا ہے کہ اگر کسی مسلمان کے ناجائز خون بہانے میں زمین و آسمان کی مخلوق شریک ہو اور وہ سب ظلم کی بنا پہ اس کو قتل کرنے والے ہوں تو اللہ مالک ان سب کو پکڑ کے جہنم کا رخ کر دے گا ان کا۔ یہ معاملہ چھوٹا نہیں ہے کہ دنگا فساد ہوا، آپ نے کس انسان کو مار دیا، کس انسان نے آپ کو مار دیا۔ ایک تو ہے کہ آپ کے اوپر حملہ ہو رہا ہے، آپ اپنا دفاع کر رہے ہیں اور آپ مظلوم ہیں اور آپ کو کوئی قتل کر دیتا ہے تو انشاءاللہ شہادت کی موت ہے، اور اگر ویسے ہی یہ قتل و غارت حکومتوں کے پیچھے لگ کے، ایجنسیوں کے پیچھے لگ کے، لوگوں کے مفادات کو پیچھے رکھ کے اور بے علمی اور بے عقلی میں، جس کا ذکر حدیث میں آتا ہے کہ قیامت کے قریب اندھا قتل ہوگا، نہ قاتل کو پتا میں کیوں قتل کر رہا ہوں، نہ مقتول کو پتا میں کیوں قتل ہو رہا ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو مسلمانوں کا ذکر کرتے ہوئے بھی کہا کہ قاتل اور مقتول دونوں جہنم میں جائیں گے، او کما قال علیہ الصلاۃ والسلام۔ تو صحابہ نے پوچھا کہ قاتل تو سمجھ آتا ہے کہ اس نے کسی کو قتل کیا ہے، مقتول کیوں جہنم میں جائے گا؟ آپ نے فرمایا دونوں قتل کی نیت سے گھر سے نکلے تھے، ایک کا داؤ چل پڑا، دوسرے کا نہیں چلا، ارادہ دونوں کا یہ تھا کہ میں اس کو قتل کروں گا، اس کا ارادہ تھا میں اس کو قتل کروں گا، تو یہ اس نیت قتل کی نیت سے نکلے، دونوں جہنمی ہیں، بھلے ایک قتل ہوا اور ایک بچ گیا۔ جن روح